लेकिन इसके कुछ ही घंटे बाद ही पाकिस्तान ने सीज फायर वायलेशंस करने शुरू कर दी। पाकिस्तानी हारे तो पलट के एक बार फिर आता है। पाकिस्तान की आर्मी और पाकिस्तान की सरकार पर भरोसा करना बहुत मुश्किल है। सालों से जिस पाकिस्तानी सियासत ने अपनी जमीन पर आतंकवाद को सपोर्ट किया है, स्पॉन्सर किया है, उसकी हरकतें अचानक से बंद हो जाए, क्या ये एक्सपेक्ट किया जा सकता है? कि पहलगाम आतंकी हमले की जिम्मेवारी ली थी पाकिस्तान के टेरर ग्रुप TRF ने। यह आतंकी संगठन लश्कर-ए-तैयबा का एक शैडो ग्रुप है। पाकिस्तान में 9 अलग-अलग टेररिस्ट साइट्स पर अटैक किए। 9 terrorist camps were targeted and successfully destroyed. पाकिस्तान ने जो किया उससे फिर एक बार साबित हो जाता है कि पाकिस्तान की सरकार और पाकिस्तान की मिलिट्री आतंकवाद को सपोर्ट करती। पाकिस्तान स्टेट इज अ स्पॉन्सर ऑफ टेररिज्म। मरकज तैयबा जो हाफिज सईद का हेडक्वार्टर्स है। हाफिज सईद जिसे यूनाइटेड नेशंस साल 2008 में आतंकवादी डेजिग्नेट कर चुका है। इंडिया के बड़े क्रिएटर में से एक बड़ा क्रिएटर ध्रुव राठी के बारे में कौन नहीं जानता। उन्होंने हाल ही में पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो कुछ कशीदगी चली, जंग का माहौल बना और सीज फायर हुआ, इसके ऊपर उन्होंने एक वीडियो बनाई, द रियलिटी ऑफ सीज फायर बिटवीन द पाकिस्तान एंड इंडिया। इन्होंने अपनी तरफ से तो ये कोशिश की कि पाकिस्तान को पूरी तरह एक्सपोज किया जाए, ना कि अंदर एक भी रियलिटी ये बताई जाए कि सीज फायर असल में हुआ क्यों। जिसके चंद हजार सब्सक्राइबर्स हों या लाखों में सब्सक्राइबर्स हों तो हम ये कह सकते हैं कि इसकी टीम छोटी होगी या इसके पास से रिसोर्सेज कम होंगे, तो इसने इस वजह से इतनी अनऑथेंटिक वीडियो बनाई है और लोग इसको लाखों तक देख भी रहे हैं। लेकिन एक बड़ा यूट्यूबर जो ये क्लेम करता है कि मेरी 40 लोगों की टीम है, वो ये इतनी बड़ी गलती कैसे कर सकता है कि वो सिर्फ अपने मुल्क के रिसोर्सेज को यूज करता है और बाद में वो पाकिस्तान को पूरी तरह एक्सपोज करने की कोशिश करता है। सबसे पहले वो अपनी वीडियो की शुरुआत इस चीज से करते हैं कि पाकिस्तान टेरर को सपोर्ट करता है। पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहां पर टेररिस्ट को तरबियत दी जाती है, जहां पर टेरर को पाला जाता है। बार बार उन्होंने पाकिस्तान के साथ टेरर का लफ्ज यूज किया। मैं इतने बड़े यूट्यूबर के साथ जिसकी आज तक कोई वीडियो रिसर्च के बगैर सामने नहीं आई, जिसकी बहुत कम वीडियोस ऐसी हैं कि लोगों ने क्रिटिसाइज किया हो, तो ये गलती इतनी बड़ी 40 लोग कैसे कर सकते हैं कि उन्होंने सिर्फ इंडिया के रिसोर्सेज को यूज करके पाकिस्तान को एक्सपोज कर दिया। रियलिटी बयान करनी थी सीज फायर की, लेकिन हमायत इन्होंने इंडिया की कर दी, वो भी इंडिया के ही रिसोर्सेज को यूज करके। अपने मुल्क के रिसोर्सेज को यूज किया, पाकिस्तान को गरीब मुल्क दिखा दिया, पाकिस्तान को टेररिस्ट कंट्री दिखा दिया। कुछ महीने पहले यही ध्रुव राठी इसी मीडिया को गोदी मीडिया कह रहा था और मोदी को बुरी तरह से एक्सपोज कर रहा था। लेकिन आज हम ये देख रहे हैं कि वो अपने मुल्क के ही उसी मीडिया को यूज करके इंडियन एक्सप्रेस को, इंडिया टुडे को और जो बड़े बड़े इंडिया के ही मीडिया चैनल्स हैं उनके रिसोर्सेज को यूज करके पाकिस्तान को एक्सपोज कर रहे हैं। मतलब इख्तलाफ तो कभी खत्म नहीं होगा। आप ये चाहते हैं कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान न्यूक्लियर वॉर हो जाए, सब कुछ खत्म हो जाए, इंडिया पाकिस्तान पर कब्जा कर ले, अफगानिस्तान के साथ आपका मेल जोल जरा और मजबूत हो जाए। इख्तलाफ तो ऐसे कभी खत्म नहीं होगा। मतलब मैं अगर वीडियो बनाता हूँ, अगर मैं ध्रुव राठी होता, पाकिस्तान के रिसोर्सेज को यूज करता, एक्सप्रेस को ले लेता, उसके बाद एयरवाई को ले लेता, जियो के ले लेता और इस तरह के बड़े बड़े चैनल्स के रिसोर्सेज उठा लेता और इंडिया के खिलाफ वीडियो बना लेता और अपने लोगों का दिल जीत लेता और लोग ये समझते कि ये सीज फायर की रियलिटी बयान हो गई है। इंडिया के जो खासकर कुछ लोग जो अनपढ़ लोग हैं वो ये समझते हैं कि जिन्होंने पाकिस्तान में दाढ़ियां रखी हैं, जिन्होंने जो पाकिस्तान में 5 वक्त के नमाजी हैं, जो कुरान के हाफिज हैं, वो दहशतगर्द हैं, वो टेरर को सपोर्ट करते हैं, वो असल में टेररिस्ट हैं, ये लोग समझते हैं। जमात-उद-दावा, इनको ये लफ्ज कहना नहीं आ रहा कि जमात-उद-दावा लफ्ज है और इस तंजीम का असल में मकसद क्या है। ये पाकिस्तान के अंदर इस टाइम बैन है या नहीं बैन, पूरी तरह से इंफॉर्मेशन भी नहीं ली। हैरानगी सिर्फ इस बात पर हो रही है कि इतना बड़ा क्रिएटर ये गलती आखिर कैसे कर सकता है। जर्मनी में बैठकर अपने मुल्क को सपोर्ट करना, अपने मुल्क के रिसोर्सेज को लेकर, ये बहुत आसान है। मुश्किल इस बात पर है कि जब आप अपने मुल्क में रहते हुए अपने मुल्क को सपोर्ट करें या अपने मुल्क के मुखालफत करें। आपने यही वीडियोस अगर अपने मुल्क में रहते हुए बनाई होती तो तब पता चलता कि वाकई यार ये बंदा रियल में क्रिएटर है। मैं ये बात नहीं कहूँगा, डिस्क्लेमर मैं देता चलूँ कि इन्होंने जितनी भी रिसर्च की पास्ट में, जितनी भी इन्होंने वीडियोस बनाई, उन सब के ऊपर मेरा बैन है या मैं उनको फॉलो नहीं करूँगा या मैं उनको कभी देखूंगा नहीं, ये बात नहीं मैं करूँगा। लेकिन बात इस चीज़ की हो रही है कि इस टाइम इन्होंने जो मिस इन्फॉर्मेशन एक दिन के अंदर 11 मिलियन लोगों तक पहुँचाई है,
شاید اب تک تو 15 ملین کراس کر چکی ہو، لیکن جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں ابھی تک ایک دن میں 11 ملین لوگوں تک یہ انفارمیشن انہوں نے پہنچائی ہے. اور باقاعدہ انہوں نے کمنٹ سیکشن میں یہ پن کیا ہے کہ آپ یہ ہیش ٹیگ جا کر وہاں پر ٹویٹر میں سرچ کرو اور جا کر لوگوں کو بتاؤ کہ میری ویڈیو کو دیکھیں، مطلب اور لوگوں کو پتا چلے کہ پاکستان از ٹیررسٹ کنٹری. ایک بھی اگر انٹرنیشنل سورس یوز کر لیا ہوتا تو آج کوئی بھی پاکستانی آپ کے خلاف ویڈیوز نہ بنا رہا ہوتا، آپ کو بری طریقے سے ایکسپوز نہ کر رہا ہوتا. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ آپ کے مندرز کے اندر اگر چھوٹے چھوٹے بچے جاتے ہیں، آپ کے جو گرو جو بھی ہیں وہاں پر ان سے تربیت لینے کے لیے، تو وہاں پر اگر پاکستان اٹیک کر دے، اچانک سے وہاں پاکستان اٹیک کر دے، تو بعد میں آپ کا ریئیکشن کیا آئے گا؟ آپ لوگ یہ نہیں کہیں گے کہ پاکستان نے ہمارے مندروں کو گرا دیا، پاکستان نے ہمارے مقدس مقامات کے اوپر حملہ کیا، پاکستان نے ہمارے ان جگہوں پر حملہ کیا جہاں پر وہ عبادت کرنے کے لیے جاتے ہیں، تو ہم تو پاکستان کو نہیں چھوڑیں گے. آپ لوگ یہی کہیں گے. مطلب آپ پاکستان کے اوپر حملہ کر دو، مسجدوں کو گرا دو، مدرسوں کے اوپر حملہ کرو، آپ ہماری ایئر بیسز کے اوپر اٹیک کرو، سویلینز کو آپ ہمارے اٹیک کرو. اور یہ صرف میں اپنے میڈیا سورس کے مطابق نہیں کہہ رہا، یہ انٹرنیشنل میڈیا کہہ رہا ہے. انٹرنیشنل میڈیا کہہ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر سویلینز کی موت ہوئی ہے تقریباً 50 سے زیادہ لوگوں کی. اتنی چیزوں کو آپ ٹارگٹ بنا لو اور بعد میں پاکستان کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر لے اور آپ کا ٹیرر کے اوپر ساتھ دے. مودی صاحب کا بیان آیا کہ بجائے اس کے کہ پاکستان ہمارا ساتھ دیتا تو الٹا پاکستان ہمارے اوپر ہی حملہ کرنا شروع کر دیا. سبحان اللہ. مطلب تو آپ ذرا امیجن نہیں کریں گے کہ قرآن پاک کی بے حرمتی ہوتی ہے تو پوری دنیا کے مسلمان باہر نکل آتے ہیں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تھوڑی سی شان میں گستاخی ہوتی ہے، پوری دنیا کے مسلمان باہر نکل آتے ہیں. آپ لوگوں نے یہ امیجن کیسے کر لیا کہ ہماری مسجدوں کے اوپر اٹیک ہوگا، ہمارے سویلینز کے اوپر اٹیک ہوگا، ہماری ایئر بیسز کے اوپر اٹیک ہوگا اور پاکستان کے جو فوج ہے، پاکستان کی عوام ہے، وہ خاموشی سے بیٹھی رہے گی؟ آپ نے بلوچستان کے اندر کیا کچھ نہیں کروایا؟ وہاں پر کون سی تنظیمیں جو ہیں وہ انڈیا کی طرف سے سپورٹڈ نہیں تھیں؟ کس تنظیم نے کوشش نہیں کی کہ بلوچستان کو پاکستان سے الگ کر دیا جائے؟ لیکن آج وہی بلوچستان ہے کہ جنہوں نے سب سے زیادہ خوشی کا اظہار کیا ہے، جو پاکستان انڈیا کو رسپانس دی ہے. آپ نے یہ انفارمیشن کیوں نہیں 11 ملین لوگوں تک پہنچائی جو کہ ایک دن میں ہوئے ہیں؟ مجھے اس چیز کی کوئی وہ جیلسی نہیں ہے کہ ایک دن میں 11 ملین لوگ. میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ایک دن کے اندر 11 ملین لوگ بالکل مس انفارمیشن ان تک پہنچی ہے، ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ صرف 4 سورسز وہ بھی انڈیا کے یوز کر کے انڈیا کی عوام کو بیوقوف بنا دی. انڈیا کے اندر انڈیا کا میڈیا عوام کو بیوقوف بنانے میں لگا ہوا ہے. انڈیا کے اندر انڈیا کے بڑے یوٹیوبرز عوام کو بیوقوف بنانے میں لگے ہوئے ہیں. انڈیا کے اندر انڈیا کی پولیٹیکل پارٹیاں، خصوصاً بی جے پی پارٹی، نریندر مودی کی پارٹی، وہ عوام کو بیوقوف بنانے میں لگی ہوئی ہے. اور ابھی ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ انڈیا کی عوام جو ہے وہ بہت ایجوکیٹڈ پیپل ہے. سیاست سے یہ نہیں آزاد ہو سکتے، میڈیا سے یہ نہیں آزاد ہو سکتے، یوٹیوبر سے یہ نہیں آزاد ہو سکتے. آئی نو کہ اس جیسے یوٹیوبر کو اگر پاکستان کے کریٹرز ایکسپوز بھی کریں تو ذرا برابر بھی فرق نہیں پڑے گا. صرف کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ اگر ہماری طرف سے لاکھوں ویوز آ رہے ہیں آپ تک صرف رپلائی پہنچانے کے لیے آپ کی ویڈیو کا، تو مقصد صرف پیچھے یہ ہے کہ ہمارے کریٹرز یہ آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ برائے مہربانی پوری طرح ریسرچ کریں. ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ آپ جیسا جو کریٹر ہے وہ پوری طرح ریسرچ لے کر سامنے آئے. نہ اتنا بڑا پلیٹ فارم اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہوا ہے تو اس کا نیگیٹو یوز مت کریں. اگر آپ نے ایک ویڈیو پاکستان کے خلاف بنا دی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سارا انڈیا آپ نے سمیٹ لیا، سارا انڈیا آپ کی سپورٹ میں آ گیا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ لوگ پھر ریسرچ کے اوپر تو کام نہیں کر رہے نا. 40 لوگوں کی ٹیم، آپ تو واقعی میں پیسہ کمانے کے لیے آئے ہیں، پھر آپ لوگ سچ بتانے کے لیے تو دنیا میں نہیں آئے. پھر اگر آپ واقعی میں سچ بتانے کے لیے آئے ہیں تو پاکستان اور انڈیا کی ریئل میں ریئلٹی واقعی دنیا کو بتاتے. لیکن آپ نے صرف انڈیا کے ریسورسز کو یوز کر کے اس کو جس کو آپ پہلے گالیاں نکالتے تھے، انہی ریسورسز کو جنہیں آپ پہلے گودی میڈیا کہتے تھے، آج انہی سے جو ہے انفارمیشن لے کر پاکستان کے خلاف ویڈیو بنا دی اور بلے بلے ہو گئی. سبحان اللہ. ایسے تو پاکستان کے پھر بڑے بڑے یوٹیوبرز مختلف جو ہے ہمارے پلیٹ فارم سے لیں گے انفارمیشن، آپ کے خلاف ویڈیو بنا دیں گے اور پاکستان کے جو ہے بلے بلے ہو جائے گی. ایسا ہوتا بھی ہے. لیکن ہم آپ جیسے کریٹر سے یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ 10 دن کے بعد اگر دھرو راٹھی کی ویڈیو آئے گی تو وہ کچھ الگ ہوگا، وہ کچھ ڈیفرنٹ ہوگا، وہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان ایسی ریئلٹی کو بیان کرے گی وہ ویڈیو کہ جو ہم نے آج تک انفارمیشن نہیں سنی. ہم لوگ واقعی میں کہیں گے دھرو راٹھی نے جو انفارمیشن دی ہے وہ واقعی ایگزیکٹ انفارمیشن، ساری امیدوں پہ پانی پھیر دیا. آخر میں صرف اتنا کہوں گا کہ پاکستان ٹیررسٹ کنٹری نہیں ہے. پاکستان میں میرے جیسے ہزاروں بچے موجود ہیں جو صرف ریسرچ کرنا جانتے ہیں، جو پڑھنا جانتے ہیں، جو قرآن کا علم رکھنا جانتے ہیں، جو دین کا علم رکھنا جانتے ہیں.
پاکستان میں صرف فواد خان اور مائرہ خان ہی نہیں رہ گئی، پاکستان میں بہت سارے ایجوکیشنل پیپل ہیں، بہت سارے پروفیسرز ہیں، بہت سارے بڑے بڑے کریٹرز ہیں جو اپنی ریسرچ دنیا تک پہنچانا جانتے ہیں، اور وہ الحمدللہ کر بھی رہے ہیں۔ آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ دھرو راٹھی کے بارے میں ذرا مجھے ضرور کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔